नाजरीन, मैं हूं असगर साइम और आप देख रहे हैं एम.फिल उर्दू नोट्स चैनल। आज हम BS के एक अहम अदबी उन्वान मीर अनीस की मरसिया निगारी या मरसिया गोई पर बात करेंगे। मुख्तसरन इनके तारुफ़ पर बात करेंगे। इन्हें उर्दू का हुमर क्यों कहा जाता है, बुनियादी वजह क्या है, इन्होंने क्या क्या तखल्लुस इस्तेमाल किए और अपनी शायरी का आगाज़ गज़ल से किया या नज़्म से किया, और जानेंगे कि इनकी मरसिया गोई की ख़ासियतें क्या हैं, क्या ख़ुसूसियात हैं, और इसके अलावा जानेंगे कि मुबालगा आराई इनके कलाम की खूबी क्यों कर है, और मरसिया में मंज़र निगारी, मुसव्वरी, तस्वीर कशी, इस हवाले से आपको चंद मरसियों की मिसालों के साथ वज़ाहत करेंगे। मीर अनीस का असल नाम मीर बब्बर अली था और तखल्लुस अनीस करते थे। मीर अनीस 1802 को फैज़ाबाद में पैदा हुए और लखनऊ में इंतकाल हुआ इनका 1874 में। मीर अनीस उर्दू का वाहिद ऐसा शायर, ऐसा मरसिया गो है जिसको इसके घर में मदफन किया गया। इनके घर में इन्हें दफन किया गया है, और इनकी जो शादी है वो 19 बरस की उम्र में हुई थी, और इनकी जो बीवी थी उनका नाम फ़ातिमा बेगम था, जिनसे इनके 3 बेटे और 2 बेटियां जो है ना वो पैदा हुई थी। मीर अनीस को उम्दा किताबें पढ़ने का भी शौक़ था, कबूतर और बिल्लियां पालने का भी शौक़ था। मीर अनीस ने 13 साल की उम्र में शेर गोई शुरू की थी, और मीर अनीस ने अपनी शायरी का आगाज़ गज़ल से किया था। मीर अनीस पहले हज़ीं तखल्लुस इस्तेमाल करते थे, फिर उन्होंने अनीस इस्तेमाल किया, तखल्लुस अनीस रखा। अगर इनके बात की जाए कि मीर अनीस को उर्दू का हुमर कहा जाता है, तो ये बिल्कुल ठीक है, क्योंकि हुमर जिस तरह यूनान के अदब में छाया हुआ है, इसकी इलियड और ओडिसी की वजह से छाया हुआ है, इसी तरह मीर अनीस मरसिये में अपना कोई सानी नहीं रखता। इसलिए मीर अनीस को जो है ना हम उर्दू का हुमर कहते हैं। और मीर अनीस ने जो मरसिये लिखे उनकी हैयत मुसद्दस है। अल्ताफ़ सैनहाली मीर अनीस के हवाले से कहते हैं कि मीर अनीस के हर लफ्ज़ और हर मुहावरे के आगे सबको सर झुकाना पड़ता है। और अब्दुल हलीम शरर जो उर्दू के तारीख़ी नावल निगारी में अपना एक अलग मकाम रखते हैं, उनका मीर अनीस के बारे में कहना है कि मीर अनीस ने मरसिया गोई के साथ मरसिया ख़ानी को भी एक फ़न बना दिया है। मीर अनीस उर्दू के अजीम मरसिया गो गुज़रे हैं। इनका मरसिया गोई में अपना एक अलग रंग नज़र आता है, अलग उसलूब है। और जैसे जो है ना सलामत अली दबीर, जो है ना मिर्ज़ा सलामत अली दबीर है, तो उसके मरसिये थोड़े आपको मुख्तलिफ नज़र आएंगे। वो ज़्यादा जो है ना मुश्किलात या मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, जबकि मीर अनीस सादा और सलीस अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, और इसी उसलूब की वजह से ये अपना एक अलग रंग रखते हैं तहरीर में। अगर बात की जाए कि मीर अनीस के यहाँ जो है ना वो मुसव्वरी नज़र आती है इसके मरसियों में, तो ये बात बिल्कुल ठीक है। जिस शायर के अंदर ज़िंदगी के तासुरात बयान करने की खुदादाद सलाहियत मौजूद हो, उसे हम बयानिया शायर कहते हैं या मुसव्विर भी कहते हैं। जिस तरह एक मुसव्विर तस्वीर में रंग के ज़रिए मंजर कशी को दिखाता है, रंगों को इस्तेमाल करता है, तो वो बड़ी खूबसूरत मंजर कशी को दिखाता है। इसी तरह मीर अनीस भी मंजर कशी जो है ना कमाल अंदाज में अपने मरसियों में दिखाते हैं। मैदान करबला में सुबह का मंज़र हो, या गर्मी का मंज़र हो, या प्यास की शिद्दत का मंज़र हो, वो बहुत ही कमाल अंदाज में जो है ना वो मुसव्वराना अंदाज में उसको दिखाते हैं। मंजर निगारी जो है ना जो आँखों के सामने वो खुलकर सामने आ जाती है, वो तमाम तर चीज़ें हमारे, जिस तरह मीर अनीस ने अली अकबर के ज़ख्म में चूर होने की जो है ना वो तस्वीर को कुछ इस तरह अपने मरसिये में बयान किया है कि लड़ते थे पिछानी अनवार पर लगा तीर, लड़ते थे पिछानी अनवार पर लगा तीर,
سب خون سے بھر گئی احمد مختار کی تصویر۔ میر انیس کی مرثیہ میں مصوری کمال کی مصوری ہے۔ جب وہ کسی واقعے کی تصویر کھینچتے ہیں تو اس میں آنے والے تمام پہلوؤں کو تخیل کے ساتھ وہ جو ہے نا وہ زندہ کرتے جاتے ہیں۔ میر انیس تصویر کشی کو ایک خاص قسم کی جزئیت کے ساتھ بیان کرتے ہیں۔ مثلاً کربلا میں گرمی کی شدت کو میر انیس نے کچھ یوں بیان کیا ہے کہ وہ لو آفتاب کی حدت، وہ تاب و تب، کالا تھا دھوپ سے پانی، کالا تھا دھوپ سے دن کا رنگ مثل شب، خود نہر علقمہ کے بھی سوکھے ہوئے تھے لب، خیمے جو تھے جالوں کے تپتے تھے سب کے سب، اڑتی تھی خاک، خشک تھا چشمہ حیات کا، کھولا ہوا تھا دھوپ سے پانی فرات کا۔ اگر میر انیس کی کردار نگاری کے حوالے سے بات کی جائے تو جب کوئی مرثیہ نگار حضرت امام حسین اور ان کے جانثاروں کے بارے میں لکھتا ہے، کیونکہ وہ ان کے مقام و مرتبے سے پہلے سے ہی آگاہ ہوتا ہے، واقف ہوتا ہے، اس لیے وہ ان کی عادات و خصال کو اس طرح بیان کرتا ہے تاکہ پڑھنے والے ان کی تحریر کو پڑھ کر جو ہے نا ایک خاص قسم سے جو ہے نا وہ متاثر ہو سکیں، اور یہ حقیقی بات ہے اور حقیقی پہلو کو بیان کیا ہے۔ عاشور کا دن تھا جب حضرت امام حسین علیہ السلام کے جانثاروں نے صبح سے لے کر عصر تک حق کا ساتھ دیتے ہوئے جانیں قربان کی تھیں میدان کربلا میں۔ اب صبح سے لے کر عصر تک کے اس مختصر عرصے میں کرداروں میں ارتقاء پیدا کرنا یہ خاصہ میر انیس کا ہی ہے اور کسی کے ہاں یہ نظر نہیں آتا، یہ کمال انہی کے ہاں نظر آتا ہے۔ اگر بات کی جائے کہ واقعہ نگاری نظر آتی ہے میر انیس کے ہاں تو حضرت امام حسین علیہ السلام جب کربلا کے صحرا میں بستی سجاتے ہیں تو اس میں زندگی کے مختلف ہمیں رنگ نظر آتے ہیں۔ کلیم الدین احمد میر انیس کی واقعہ نگاری کو یوں بیان کرتے ہیں کہ میر انیس واقعہ نگاری میں کمال رکھتے ہیں، انسانی کردار و افعال خصوصاً جنگ و نزاع کو جوش اور صفائی کے ساتھ بیان کرتے ہیں۔ جزئیت نگاری کی بات کریں ان کے کلام میں تو میر انیس کی جزئیت نگاری قاری کو اس قدر متاثر کرتی ہے کہ وہ منظر کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتا ہے، وہ چھوٹی چھوٹی باریک باتیں، وہ باریک سے باریک باتیں جو ہے نا وہ منظر نگاری میں آتی ہیں اور انہی کو میر انیس نے بہت ہی اچھے انداز میں بیان کیا ہے۔ مناظر قدرت، میر انیس نے اپنے مرثیوں میں جو ہے نا مناظر قدرت کے پس منظر کے جو ہے نا استعمال کیا ہے، جیسے نواس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھوک اور پیاس کی شدت کو اس طرح بیان کرتے ہیں کہ ان کا قلم مناظر قدرت کی جو ہے نا وہ تصویر بناتا ہے، جس کو انہوں نے کچھ یوں بیان کیا ہے کہ پانی کی تمنا میں وہ منہ اشکوں سے دھونا، آنکھوں میں کہاں نیند کہاں چین سے سونا، لو چلتی تھی جب خاک میں اٹ جاتے تھے بچے، لو چلتی تھی جب خاک میں اٹ جاتے تھے بچے، ماؤں سے اندھیروں میں لپٹ جاتے تھے بچے۔ میر انیس کے کلام میں ایک اہم جو خاصیت اور نظر آتی ہے دراصل وہ فصاحت ہے۔ میر انیس کے کلام کی ایک اہم خوبی ہے کہ جو میر انیس کو دوسرے مرثیہ نگاروں سے ان کی نسبت سے جو ہے نا الگ کرتی ہے۔ میر انیس نے بہت زیادہ الفاظ کو استعمال کیا، لیکن اس کے باوجود بھی ان کے کلام میں غیر پذیر الفاظ کو تلاش کرنا مشکل ہے۔ میر انیس نے اپنے کلام میں آسان الفاظ کو استعمال کیا، آسان جو ہے نا لب و لہجہ استعمال کیا، آسان اسلوب کو لے کر آئے جو دیگر مرثیہ نگاروں کی بدولت جو ہے نا وہ آسان نظر آتا ہے، اور یہی ان کے کلام کا خاصہ ہے۔ اور میر انیس کے ہاں مبالغہ آرائی ایک خوبی کے طور پر نظر آتی ہے، جبکہ دیگر شعراء کے ہاں، دیگر لوگوں کے ہاں، دیگر لکھنے والوں کے ہاں مبالغہ آرائی ایک خامی سمجھی جاتی ہے۔ صرف واحد یہی مرثیہ گو ہے، شاعر ہے جس کے ہاں مبالغہ آرائی ایک خاصیت کے طور پر سمجھی جاتی ہے۔ جس طرح وہ مبالغہ آرائی سے کام لیتے ہیں، جو نہر علقمہ کے بھی سوکھے ہوئے تھے لب، تو بہت ہی جارحانہ انداز میں انہوں نے اس تمام تر مناظر کو مبالغہ آرائی کی بدولت دکھانے کی کوشش کی ہے، تو یہ ان کے کلام کی خوبی ہے۔ امید قوی ہے کہ میر انیس کی مرثیہ گوئی یا مرثیہ نگاری کے حوالے سے آپ کو باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ ہم نے جانا کہ میر انیس کو ہومر کیوں کہا جاتا ہے، اردو کا ہومر کیوں کہا جاتا ہے میر انیس کو، اور انہوں نے کتنے تخلص استعمال کیے۔ میر انیس اپنے گھر میں مدفن ہیں
اور ان کے کلام کی خوبیاں کیا ہیں، میر انیس کے کلام میں مبالغہ آرائی خوبی ہے، کیا بنیادی وجہ ہے، اور میر انیس کو جو ہے نا کن چیزوں سے محبت تھی، کن چیزوں کو پالنے کا شوق رکھتے تھے، اور دیگر پہلوؤں کی بدولت آپ کے سامنے ہم نے ایک مکمل ٹاپک رکھا ہے۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہو اس حوالے سے تو ضرور کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔